السلام علیکم. اور یہ ایک بہت ہی خوبصورت نام راج، اور جہاں پر آج بھی ہے اور کل بھی ہے اور حال اور مستقبل میڈیا کے ہاتھ میں ہے، اور جس طرح سے تمام خبریں پہنچتی ہیں عوام تک، تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک اچھا ایڈیشن ہے. اور بہت ساری دعائیں بھی ہیں کہ آپ راج کریں میڈیا پر اور اچھی اور سچی خبریں عوام تک کے پہنچائیں. بہت شکریہ.